سرگودھا ڈسٹرکٹ بار کے الیکشن میں فائرنگ کا واقعہ پیش آنے پر ڈی پی او ہمارا تر نے نوٹس لے لیا۔ فائرنگ اطلاع ملتے ہی اے ایس پی سٹی احمد شاہ الیٹ کی باری نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچ گئے۔ پولیس نے فوری کاروائی کرتے ہوئے 6 وکلا کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار وکلا سے اسلحہ بھی برامد کر لیا گیا ہے۔ دیگر وکلا کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے کر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر ڈی پی او ہمارا تر نے کہا کہ کوئی بھی قانون سے بالا تر نہیں، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت بھی نہیں دی جائے گی۔ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کاروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اچھا، یہ آج ان کے بارے الیکشن تھے پورے پنجاب میں، ان کا جب الیکشن وائنڈ اپ ہوا ہے تو ہمیں اطلاع تھی کہ یہ لوگ ہوائی فائرنگ کریں گے۔ 6 وکیل آلریڈی ہم نے پکڑ لیے ہیں، ان سے ہیوی تعداد میں جو ہے ایمیونیشن بھی ریکور ہو گیا، وہ کسٹڈی میں ہیں۔ تو پریونٹیو میجرس کے طور پہ ہم یہاں پہ ڈپلوئے ہوئے تھے، پھر انہوں نے دوبارہ فائرنگ اسٹارٹ کیا ہے۔ جب اس کو روکنے کے لیے ہم ان کی طرف بڑھے ہیں، مجھے اور میری ٹیم کو دیکھ کے انہوں نے ہماری طرف فائر کیا ہمیں روکنے کے لیے، اور اریسٹ کو ریزسٹ کیا ہے۔ بندے ہم نے آئیڈینٹیفائی کر لیے ہیں، ان کو اریسٹ کرنے کے لیے ایکشن جاری ہے۔ اور یہ بڑا ایک واضح پیغام ہے کہ کسی صورت اس کو جو ہے نا برداشت نہیں کیا جائے گا، ان کو ہر حالت میں ہم قانون کے کٹہرے میں لائیں گے۔ تھینک یو سر۔ کوئی آپ ان کی نشاندہی کر سکتے ہیں کن کو گرفتار کیا اور کون لوگ جو تھے؟ 6 وکیل آلریڈی ہم نے پکڑ لیے ہیں، ان سے ایمیونیشن بھی ریکورڈ ہے۔ ابھی جو فائرنگ کر رہے تھے اس میں جنید شامل ہے، سلمان باجوہ ہیں، اور ان کی براہ راست جو ہے سرپرستی کر رہے ہیں واصف بھٹی کر رہے ہیں، وہی اریسٹ کو ریزسٹ کر رہا ہے اور اسی نے ان کو پناہ دی ہوئی ہے۔ ابھی بھی فائرنگ ہو رہی ہے، آپ سب میڈیا کے ساتھیوں نے سنا بھی ہوگا، جب سے ہم ادھر کھڑے ہیں یہ کانسٹنٹ فائرنگ کر رہے ہیں اور پولیس کو ریزسٹ کر رہے ہیں۔